इसम का जो चौथा पहलू है वसत है। हमने तीन कर लिए। हालत, हालत में हमने ये देखा था कि उसकी हालत रफ़ा है, नसब है और जर है। और हमने इसी हालत ही के तनाजुर में देखा था कि बहुत सारे इसम होते हैं जिनके आखिर में दो पेश होते हैं, तो नसब में हम दो ज़बर करते हैं और जर में दो ज़ेर करते हैं, इनको मुनसरिफ कहते हैं। और कुछ ऐसे होते हैं जिनके आखिर में एक पेश होता है, तो नसब और जर बनाने के लिए एक ज़बर और एक ज़बर लगा देते हैं, इनको गैर मुनसरिफ कहते हैं। और कुछ ऐसे होते हैं जो हालत रफ़ा में जो जैसे होते हैं वैसे ही नसब और जर में होते हैं, तो उनको मबनी कहते हैं, जैसे अल्लज़ी, हाजा, तिलका वगैरह। तो ये तो हमने हालत में पढ़ा था। फिर हमने जिन्स के चैप्टर में पढ़ा था कि जिन्स को हम समझने के लिए दो उसमें करते हैं, हकीकी और गैर हकीकी। हकीकी के झेल में हमने पढ़ा था कि बहुत सारे अल्फाज ऐसे होते हैं जिनका मुज़क्कर मुअन्नस दोनों डिक्शनरी में मौजूद है, जैसे अबुन और उमुन। तो हम उसकी डिक्शनरी के हिसाब से उन अल्फाज को लेंगे, उसकी गर्दान करेंगे। मिसाल के तौर पर अबुन और उमुन। और हमने ये भी पढ़ा था कि जो लफ्ज़ मौजूद मुज़क्कर है और उसका मुअन्नस बनाया जा सकता है, तो हम गोलता लगा के बना देते हैं, जैसे काफिरुन। अब ये मुज़क्कर मौजूद है, इसका मुअन्नस बनाना है, तो गोलता लगाकर हम बना देंगे काफिरतुन। हकीकी की झेल में हमने ये पढ़ा था कि जो सिफात होती हैं वो मुज़क्कर होती हैं अरबी के अंदर, और इसका मुअन्नस बनाना पड़ता है, जैसे जमीलुन। अब ये मुज़क्कर सिफत है, उसका मुअन्नस बनाना पड़ेगा तो जमीलतुन। यानी अरबी में जिन्स का ख्याल रखना पड़ता है सिफत का इस्तेमाल करते हुए। अब जिसकी सिफत मुज़क्कर है, जिसके जिन्स मुज़क्कर है, तो हम इसकी सिफत भी मुज़क्कर इस्तेमाल करेंगे, अगर वो मुअन्नस है तो उसकी सिफत भी मुअन्नस इस्तेमाल करेंगे। गैर हकीकी झेल में हमने पढ़ा था कि बाज़ इसम होते हैं जिनके आखिर में गोलता हो, ज़बर अलिफ और हमज़ा हो, खड़ी ज़बर हो, या हो, तो आम तौर पर ये मुअन्नस होते हैं। एक्सेप्शन सभी जगह पर है, मगर आम तौर पर मुअन्नस होते हैं। तो हमने इनको नाम दिया कि ये मुअन्नस से अलामती है। और कुछ ऐसे होते हैं कि जिनके आके ये अलामत नहीं होती, मगर बहरहाल वो भी मुअन्नस होते हैं, जैसे माउन है, अर्दुन है, नारून वगैरह है। तो हमने इसको नाम दिया कि मुअन्नस से समाई है। और जो इनसे बाहर रह गए वो फिर मुज़क्कर हो गए या मुज़क्कर समाई हो गए। फिर कल हमने अदद पढ़ा था, जिसको आज हमने रिवाइज कर लिया है। तो तीन पहलू हमारे मुकम्मल हो गए। अब चौथा पहलू है वसत। वसत में ये देखते हैं कि इसम नकरा है या मारफा, इसम कॉमन नाउन है या प्रॉपर नाउन है। कोई लड़का, कोई लड़की, कोई किताब, कोई कलम, ये नकरा हो गए। यानी अगर हम इसमें नकरा को आसानी के लिए दो हिस्सों में तकसीम कर लें, इससे ज़्यादा इसकी तकसीम है, मगर एक तो इसमें नकरा वो होते हैं जो इसमें ज़ात होते हैं, जैसे लड़का, किताब, कलम। अब ये कोई भी लड़का, कोई भी किताब, कोई भी कलम हो, तो इसको नकरा कर देता है, यानी ये कॉमन नाउन है। कुरान पाक के आयत में बास मतलब हमें अहकाम को समझने के लिए ये जानना पड़ता है कि ये जो हुक्म है या ये जो बात चल रही है, ये अमूम में है या खसूस में है, यानी ये नकरा है या मारफा है, ये कोई पर्टिकुलर बात चल रही है या कोई जनरलाइज है। तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि ये नकरा है या मारफा है। तो एक तो इसमें ज़ात होता है, इसमें ज़ात के अंदर लड़का, किताब, कलम, मेज़, पेंसिल, शहर, मुल्क, ये सारे जो है वो इसमें ज़ात में आते हैं। और दूसरा इसमें नकरा में आते हैं इसमें सिफत, या जो सिफात होते हैं इसम के अंदर, वो भी नकरा है जब तक कि हम इसको मारफा ना करें। तो जमीलुन ये नकरा है, और हसनुन ये नकरा है, रहीमुन ये नकरा है, जब तक कि इस पर मारफा होने की कोई पहचान ना हो। तो वसत के दूसरा किस्म जो है वो इसमें मारफा, यानी ऐसा इसम जो कि ख़ास है, जो कि नकरा नहीं है। मिसाल के तौर पर इसकी पहली किस्म जो है वो इसमें अलम है। अलम से मुराद है कि किसी को नाम दे दिया जाए, जैसे जब तक लड़के की बात चल रही है, कोई लड़का हो, तो वहां पर ये नकरा है, मगर लड़के को अगर नाम दे दिया जाए तो अब ये हो गया मारफा। या किताब है, कोई भी किताब हो तो वो नकरा है, किताब को कोई नाम दे दिया जाए, जैसे सही बुखारी, तो अब ये मारफा हो गया। कलम है, कोई भी कलम हो, नकरा रहता है, कलम को नाम दे दिया जाए, जैसे डॉलर पेन है, ईगल है, पार्कर है, तो वो मारफा हो जाता है। तो अलम कहते हैं झंडे को, तो ये झंडा जो है वो किसी की पहचान होती है। तो इसमें अलम ऐसे इसम को कहते हैं जो कि किसी का नाम होता है। फिर अब देखिए, अगर हम लड़के की तरफ इशारा कर दें, वो लड़का, तो अब वो की वजह से लड़का जो है वो मारफा हो गया। तो जो इसमें इशारा होते हैं या अस्माई इशारा होते हैं, ये भी मारफा होते हैं, जैसे वो और ये भी मार्फा बना देते हैं। तो ये जो जितने अस्माए इशारा हैं, हमने अभी कुछ पढ़े थे, जैसे हाजा है, जालिका है, तिलका है, उलाइका है, हा उलाई वगैरह, ये सारे अस्माए इशारा हैं और ये भी मार्फा होते हैं।
फिर प्रोनाउंस भी मार्फा होते हैं। मिसाल के तौर पर हम कहना चाह रहे हैं कि हामिद घर आया, और हम ये कहें कि हामिद घर आया, हामिद ने वजू किया, हामिद ने नमाज पढ़ी, हामिद ने खाना खाया, तो ये सही नहीं लगता। तो हम क्या कहते हैं कि हामिद घर आया, उसने वजू किया, उसने नमाज पढ़ी, वो बाहर निकला। तो ये जो ही शी दे धे ही होता है, ये प्रोनाउंस होते हैं। और उर्दू, अरबी, फारसी में इनको ज़माइर कहते हैं। तो मैं, तुम, आप वगैरह, ये सारे जो है ये ज़माइर होते हैं। और ये भी मार्फा होते हैं, क्योंकि ये भी किसी को ख़ास करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। फिर अस्माए मौसूल होते हैं, जैसे अल्लज़ी, अल्ल अल्लज़ी, अल्लज़ीना, अल्लाती वगैरह। ये भी मौसूल, ये भी मार्फा होते हैं, और ये भी पर्टिकुलर इसम को पर्टिकुलर कर देते हैं। मगर आज के चैप्टर में जो ख़ास बात है वो नकरा से मार्फा कैसे बनाया जाए। एक नकरा है, उसको मार्फा कैसे बनाया जाए। मिसाल के तौर पर किताबुन है, कोई भी किताब, अगर ये सिर्फ किताबुन लिखा हो तो कोई भी किताब, अगर इसकी तरफ इसको मार्फा बनाया जाए तो एक तो किताब, एक तो सूरत ये हो सकती है कि हाजा किताब, हाजा लगा दें, यानी ये किताब, या तिल का, ताली का किताब, कुछ भी हो सकता है। और एक सूरत ये हो सकती है कि हम नकरा को मार्फा बनाने के लिए अल लगा दें। ये वैसे ही है जैसे कि इंग्लिश में बुक है, बुक जो है वो कॉमन नाउन है, इससे पहले अगर दी लगा दें, दे बुक, तो अब ये हो जाएगा प्रॉपर, खास हो जाएगा। तो अल जो है वो नकरा को मार्फा कर देता है। तो अल का कायदा ये है कि ये नकरा को मार्फा कर देता है। और दूसरा कायदा ये है, अल के बहुत सारे कायदे जो इंशाल्लाह हम आगे बढ़ते जाएंगे, इस चैप्टर में 3 कायदे। पहला एक कायदा ये है कि ये नकरा को मार्फा कर देता है। दूसरी बात ये कि अल की वजह से तनवीन खफीफ हो जाती है। खफीफ से मुरादे कि कम हो जाती है। तो तनवीन में 2 पेश हैं, अब इसको खफीफ करेंगे, कम करेंगे, तो 2 पेश से 1 पेश हो जाएगा, 2 जबर से 1 जबर हो जाएगा, 2 जेर से 1 जेर हो जाएगा। तो अब किताबुन है, इससे इसके उससे पहले अल लगा दें, तो ये क्या हो जाएगा, अल किताबु। सही है। तो सिर्फ किताबुन कहेंगे तो वो नकरा हो जाएगा, अल किताबु कहेंगे तो मारफा हो जाएगा। उससे पहले हमने मुस्लिमुन की गर्दान की थी। मुस्लिमुन मुजक्कर 9 और मुअन्नस 9 था। अब उसको हम एक और हेडिंग लगाते हैं कि वो नकरा था। मुस्लिमुन वाहिद मुजक्कर वाहिद था, मुस्लिमुन मुजक्कर था, और नकरा में उसकी 9 शक्लें बनी हैं। अब मारफा में 9 शक्लें बनी, उसी को अगर सामने रखें, मुस्लिमुन, मुस्लिमान, मुस्लिमिन, तो अब उस पर अल लगा दिया है, अल मुस्लिमू, अल मुस्लिमा, अल मुस्लिमीन। तो अल ने क्या किया है, नकरा को मारफा कर दिया, और अल ने जो है वो तनवीन को खफीफ कर दिया, यानी तनवीन को खत्म कर दिया, अब एक हरकत पे आ गया। तो मुस्लिमुन, मुस्लिमान, मुस्लिमीन था, तो ये अल मुस्लिमू, अल मुस्लिमा, अल मुस्लिमी है। वहाँ पे था मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी, तो यहाँ पर है अल मुस्लिमानी, अल मुस्लिमैनी, अल मुस्लिमैनी। वहाँ पर था मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, मुस्लिमीना, यहाँ पर है अल मुस्लिमूना, अल मुस्लिमीना, अल मुस्लिमीना। फिर मोहन्नस नकरा की भी 9 शक्लें बनेंगी और मारफा की 9 शक्लें बनेंगी। तो वहाँ पे था मुस्लिमतुन, मुस्लिमतन, मुस्लिमतिन, यहाँ पर है अल मुस्लिमतु, अल मुस्लिमता, अल मुस्लिमती। वहाँ पे था मुस्लिमातानी, मुस्लिमातैनी, मुस्लिमातैनी, यहाँ पर है अल मुस्लिमातानी, अल मुस्लिमातैनी, अल मुस्लिमातैनी। वहाँ पर था अल मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन, यहाँ पर हो गया अल मुस्लिमातु, अल मुस्लिमाती, अल मुस्लिमाती। यानी हकीकी जिन्स की हम अब 36 शक्लें कर सकते हैं। 9 मुजक्कर नकरा में, 9 मुअन्नस नकरा में, 9 मुजक्कर मारफा में, 9 मुअन्नस मारफा में। ये 36 शक्लें हो गई, यानी नकरा की 18 शक्लें और मारफा की 18 शक्लें। ये हो गई 36 शक्लें। और अगर गैर हकीकी देखें, तो गैर हकीकी मिसाल किताबुन ले लें। किताबुन अब गैर हकीकी है, तो या तो ये मुजक्कर है या ये मुअन्नस है, तो यहाँ पर किताबुन मुजक्कर है, तो अब इसकी नकरा में 9 शक्लें बनेंगी और मारफा में 9 शक्लें बनेंगी। किताबुन, किताबन, किताबिन, अल आगे, अल ने क्या किया, तनवीन को खफीफ कर दिया, अल किताबु, अल किताबा, अल किताबी। फिर था किताबानी, किताबैनी, किताबैनी, तो ये हो गया अल किताबानी, अल किताबैनी, अल किताबैनी। वहां पर था कुतुबुन, कुतुबन, कुतुबिन, यहाँ पर अल ने तनवीन खफीफ कर दी, अल कुतुबु, अल कुतुबा, अल कुतुबी। तो मुजक्कर गैर हकीकी या गैर हकीकी कोई भी हो, चाहे मुजक्कर हो चाहे मुअन्नस हो, उसकी 18 शक्लें बनेंगी, 9 नकरा में और 9 मारफा में। इसी तरह मोनस की मिसाल भी है, वहां पर था जन्नतुन, जन्नतन, जन्नतिन, यहाँ अल ने तनवीन को खफीफ कर दिया, अल जन्नतु, अल जन्नता, अल जन्नती। वहां पर था अल जन्नतानी, जन्नतैनी, जन्नतैनी, यहाँ पर है अल जन्नतानी, अल जन्नतैनी, अल जन्नतैनी। वहां पर था जन्नातुन, जन्नातिन, जन्नातिन, यहाँ पर है अल जन्नातु, अल जन्नाती, अल जन्नाती। यानी 4 चैप्टर्स मुकम्मल करने के बाद, इसम के चारों मुकम्मल करने के बाद,
अगर तो हकीकी की शक्लें बनानी है तो वो 36 हैं, और अगर गैर हकीकी की शक्लें बनानी है तो वो 18 है। तो अब जो पिछले चैप्टर की एक्सरसाइज थी उसको दोबारा आप कीजिए, इस एक्सरसाइज को छोड़िए ना, और इसकी फिर आप नखरा की शक्लें भी बनाए, मार्फा की शक्लें भी बनाए। हल का एक और कायदा भी जो हमारे आज के चैप्टर पे है, एक तो हमने चैप्टर कायदा ये पढ़ा कि नकरा को मारफा कर देता है। दूसरा कायदा हमने पढ़ा कि अल तनवीन को खफीफ कर देता है। और तीसरा कायदा ये है कि आपको याद होगा कि जो गैर मुनसरिफ होते हैं वो हालत रफ़ा में एक पेश होते हैं, हालत नसब में एक ज़बर होते हैं, और हालत जर में भी एक ज़बर होते हैं। ठीक है, याद होगा आपको। अब जब इस पे कायदा ये है कि जब गैर मुनसरिफ इसम पे अल लगता है तो गैर मुनसरिफ अस्मा अलिफ लाम के साथ हालत जर में जेर कबूल कर लेते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि यही इस पर अगर अल लग जाए तो अल मसाजिदु, अल मसाजिदा और अल मसाजिदी हो जाएगा ये। अल की वजह से गैर मुनसरिफ इसम जो कि जर पर इस पे जेल नहीं लग रहा था, अल की वजह से इस पे जेल लग गया। ये अल के आज के तीन कायदे अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गए। ये नकरा को मारफा कर देता है, ये तनवीन को खफीफ कर देता है, और ये गैर मुनसरिफ इसम अलिफ लाम के साथ हो तो हालत जर में जेर कबूल कर लेते हैं। अल की बहुत सारी किस्में हैं, अलिफ लाम की बहुत सारी किस्में हैं, और हर जगह अल जो है वो नकरा से मारफा बनाने वाला नहीं होता। तो ये जो हम अलिफ लाम पढ़ रहे हैं जो नकरा को मारफा कर देता है, इसको कहते हैं लाम तारीफ, जो नकरा को मारफा कर देता है। हमारे पास दो अल्फाज हैं, एराब और आराब। आराब तो गांव में रहने वाले बद्दुओं को कहते हैं। एक है एराब, हमजा पे जेर है, एराब। एराब क्या चीज़ है? एराब की मदद से इस्म की हालत को पहचाना जाता है। यानी हम कैसे कहें कि इस्म नकरा रफ़ा है, नसब है या जर है, तो ये एराब बताते हैं। एराब वो होते हैं जिनकी मदद से हम ये पहचानते हैं कि इस्म रफ़ा में है, नसब में है, और या जर में। तो एराब अब तक हमने दो तरह के पढ़े, हरकात वाले और हुर्फ वाले। यानी हरकत से मुराद ये है कि अगर उसके आखिर में दो पेश आ जाए, इसम के आखिर में दो पेश आ जाए, तो ये बताता है कि ये रफ़ा में है। उसके आखिर में दो ज़बर आ जाए तो वो बताता है नसब में है, और अगर उसके आखिर में दो ज़ेर आ जाए तो ये बताता है कि ये जर है। इसी तरह एक पेश, एक ज़बर और एक ज़बर, और बाज़ सूरतों में एक पेश, एक ज़बर और एक ज़ेर बताते हैं कि ये रफ़ा में है, नसब में है, जर में है। तो इनको कहते हैं कि ये एराब बिल हरका है, यानी हरकत वाले एराब है। दूसरे हमने पढ़े थे हुरुफ वाले, यानी अल्फ़ाबेट्स वाले। आनी, आईनी और आईनी, ये भी एराब है। आनी बताता है कि ये हालत रफ़ा में। अब हम सिर्फ जेर नहीं देख रहे हैं बल्कि इस पूरे सेट को देख रहे हैं, इस पूरे ग्रुप को देख रहे हैं, इसलिए हमने कहा कि अब ये जो एराब है ये हुर्फ वाले एराब है, ये अल्फ़ाबेट्स वाले एराब है। पहले दो जो थे वो हरकत वाले थे, ये हुर्फ वाले। अब यहाँ हमने पूरे आनी के पैकेज को देखा है, नून के जेर को नहीं देखा है, और ये जो शुरू में गलती हो जाती है कि जेर को देखकर इसको जर कह दिया जाता है, मगर ये पूरा पैकेज है। तो आनी बता रहा है कि ये रफ़ा है, आईनी बता रहा है कि ये नसब है, और आईनी बता रहा है कि ये जर है। इसी तरह ऊना ये बता रहा है कि ये रफ़ा में है, ईना बता रहा है कि ये नसब में है, ईना बता रहा है कि ये जर में है। और आतुन बता रहा है कि ये रफ़ा है, आतिन बता रहा है ये नसब है, आतिन बता रहा है ये जर है। इसको एक और सूरत में देखें, ये तो हमने सूरत एराब की सूरत में देखा ना, यानी एराब हम कैसे पहचानेंगे? एराब किसको कहते हैं? जिसकी मदद से हमें इस्म की हालत का पता चले। और जब वो कहा जाए कि एराबी तब्दीली की मतलब यही है कि हालत में तब्दीली भी है। हम कह दें कि भाई हामिदन जो है वो उसमें एराबी तब्दीली भी है और वो हामिदिन हो गया, तो इससे मुराद ये है कि वो नसब से जर में आ गया। तो एराब जिसकी मदद से हम इसम को पहचानते हैं, और एराबी तब्दीली से मुराद यही है कि वो रफ़ा से नसब हो गया या जर में आ गया। तो एराबी तब्दीली हरकत की तब्दीली को कहते हैं। यहाँ ये बात भी समझ लीजिए कि ये जो दो पेश है, दो ज़बर है, दो ज़ेर है, ये मुनसरिफ कहलाता है। जैसे कि हम समझे थे, ये वाहिद में भी आ सकता है और जमा में भी आ सकता है। वाहिद से मुराद तो बहुत सारी हैं, जैसे हामिदुन हामिदन हामिदिन, किताबुन किताबन किताबिन, मस्जिदुन मस्जिदन मस्जिदिन वगैरह। और ये जमा की सूरत में भी आ सकता है, जैसे कुतुबुन कुतुबन कुतुबिन।
تو یہ نہ ہو کہ تنوین جو ہے وہ صرف واحد میں آتا ہے، یہ جمع میں بھی آتا ہے۔ اسی طرح ایک پیش، ایک زبر، ایک زبر، یہ واحد، یہ غیر منصرف کہلاتے ہیں، یہ واحد میں بھی آ سکتے ہیں اور جمع میں بھی آ سکتے ہیں، جیسے ابراہیم و ابراہیم ابراہیم، یہ واحد کی صورت میں بھی آ گئے اور جمع کی صورت میں بھی آ گئے، جیسے مساجد مساجدہ مساجدہ، مدارسو مدارسہ مدارسہ، تو یہ واحد بھی ہو سکتا ہے، جمع بھی ہو سکتا ہے، غیر منصرف ہے۔ اور یہ دونوں تنوین والے اور ایک حرکت والے، یہ دونوں مذکر میں بھی آ سکتے ہیں اور مؤنث سے بھی آ سکتے ہیں، جیسے کہ ہم نے کل کے چیپٹر کی ایکسرسائز میں دیکھا تھا۔ آنی اور عینی اور عینی، یہ مذکر اور مؤنث کے لیے آتا ہے، یہ مثنیٰ بتاتا ہے۔ اوپر کی جو حرکات ہیں یہ واحد میں بھی آ سکتے ہیں، جمع میں بھی آ سکتے ہیں، یہ مذکر بھی ہو سکتے ہیں، مؤنث سے بھی ہو سکتے ہیں۔ آنی عینی جو ہے وہ صرف مثنیٰ بتاتا ہے، اور یہ بھی ہے کہ یہ مذکر کے ساتھ بھی آ سکتا ہے اور مؤنث کے ساتھ بھی آ سکتا ہے۔ اونا اینا اینا، یہ صرف جمع کے لیے، اور جمع میں بھی صرف مذکر کے لیے آئے گا۔ تو اونا ہمیں، آنی ہمیں دو باتیں بتاتا ہے کہ یہ رفع ہے اور یہ مثنیٰ ہے، اور عینی ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ یا تو یہ نصب ہے یا یہ جر ہے اور مثنیٰ ہے، جنس کا تعین تو ہم لفظ کو دیکھ کر کریں گے۔ مگر اونا ہمیں تین چیزیں بتا رہا ہوتا ہے۔ ایک تو یہ بتا رہا ہے کہ یہ مذکر ہے، کیونکہ مذکر جمع ہی اونا ہی سے بنے گا، مؤنث جمع اس طرح نہیں بنتی۔ تو اونا ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ مذکر ہے، اونا یہ بتا رہا ہے کہ یہ جمع ہے، اونا یہ بتا رہا ہے کہ یہ حالت رفع میں ہے۔ اسی طرح اینا بتاتا ہے کہ یہ نصب میں ہے یا جر میں ہے، مذکر ہے اور جمع ہے۔ آتن آتن آتن، یہ صرف جمع مؤنث کے لیے آتا ہے۔ تو آتن بتا رہا ہے کہ یہ رفع ہے، آتن بتا رہا ہے کہ یہ مؤنث ہے، اور یہ بتا رہا ہے کہ یہ حالت رفع میں ہے۔ آتن آتن بتا رہے ہیں کہ یہ جمع ہے، یہ مؤنث ہے، یا تو یہ نصب میں ہے یا یہ جر میں۔ وسعت کے لحاظ سے اسم دو طرح کا ہوتا ہے، اسم نکرہ اور اسم معرفہ، یعنی کامن ناؤن اور پراپر ناؤن۔ اسم نکرہ ایسے اسم کو کہتے ہیں جو کسی عام چیز پر بولا جائے، جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں ایک لڑکا آیا ہے۔ اب یہاں اسم لڑکا نکرہ ہے، اردو میں اسم نکرہ کی کچھ علامتیں ہیں، مثلا ایک، کوئی، کچھ، بعض، چند وغیرہ۔ اس کے برعکس انگریزی میں لفظ دی معرفہ کی علامت ہے، چنانچہ انگریزی میں بوائے اس میں نکرہ ہے، اس کا مطلب ہے کوئی لڑکا، جبکہ دی بوائے اس میں معرفہ ہے، اور اس کا مطلب ہے ایسا لڑکا جو بات کرنے والوں کے ذہن میں موجود ہے یا گفتگو کے دوران جس کا ذکر آ چکا ہے۔ اس میں معرفہ کے چند اقسام ہیں، جیسے اس میں علم ہے جو کسی کے نام کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، جیسے انسان کی پہچان کے لیے حامد، شہر کے پہچان کے لیے بغداد وغیرہ۔ اسی طرح جو پروناؤنس ہوتے ہیں اس میں ضمائر ہوتے ہیں، جیسے انگلش میں کہتے ہیں ہی، شی، دھے، آئی، بی، اردو میں وہ، تم، میں، آپ۔ اسی طرح وہ الفاظ جو کہ اشارے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، عربی میں حاذا، ذالکا، تلکا وغیرہ، یہ بھی اسم اشارہ ہیں، یہ بھی معرفہ ہیں۔ اسی طرح اسماء موصولہ، وہ بھی اسماء معرفہ میں آتے ہیں۔ اگر ہم نے کل جو خاص بات پڑھی تھی وہ نکرہ سے معرفہ بنانے کا طریقہ، اور وہ جب ہم نکرہ سے معرفہ بناتے ہیں تو الف لام لگا دیتے ہیں، ایسے الف لام کو لام تعریف کہا جاتا ہے۔ اور لام تعریف جو الف لام جب یہ کسی نکرہ اسم میں لگاتے ہیں تو وہ ایک تو معرفہ بن جاتا ہے، اور دوسرا یہ کہ وہ تنوین کو خفیف کر دیتا ہے، یعنی تنوین جو ہے وہ ختم کر دیتا ہے۔ پھر ہم نے یہ پڑھا تھا کہ جو کی جنس ہے، اگر ان کے تمام ممکنہ گردانی کی جائیں تو اب وہ 36 شکلیں ہو جائیں گی۔ نو، نو مذکر نکرہ، نو مؤنث نکرہ، نو مذکر معرفہ اور نو مؤنث معرفہ، تو یہ جو ہے وہ کل ملا کر 36 شکلیں ہو جائیں گی۔ اور اگر ہم غیر حقیقی کی کریں تو اس کے 18 شکلیں بنیں گی، نو نکرہ کی، نو معرفہ کی، اب یا تو وہ مذکر ہوگا یا وہ مؤنث ہوگا۔ اور پھر یہ میں نے آپ سے درخواست کی تھی کہ اس کی ایکسرسائز کر لیجیے گا جو کہ پچھلے چیپٹر میں موجود ہے۔ جی تو سر، یہ پوچھنا تھا کہ یہ المسلم المسلمہ، اس کے بدر الف نہیں آیا، یعنی کہ جیسے ہم مسلمون مسلمان کرتے ہیں نا، دو زبر کے بعد الف لگاتے ہیں، تو اس میں الف بھی گر جاتا ہے۔ دو زبر پر الف لگاتے ہیں، آپ نے خود ہی کہا نا، دو زبر جی پر الف لگتا ہے، جبکہ ال تو تنوین ختم کر دیتا ہے، تو دو زبر رہتا ہی نہیں ہے، صحیح، تو الف صرف دو زبر پہ لگتا ہے۔ ٹھیک ہو اسی طرح جب آپ جی واحد کے، ٹھیک ہو جب آپ غیر منصرف کی گردان کریں گے وہاں بھی دو زبر نہیں ہوتا، تو وہاں بھی الف نہیں لگتا ہے، جیسے مساجدو، مساجدہ، مساجدہ، تو اس کا تعلق الف لام سے نہیں ہے، اس کا تعلق یہ ہے کہ اگر دو زبر آئے تو الف لگے گا، دو زبر چاہے وہ نکرہ ہو چاہے وہ معرفہ ہو، چاہے وہ نکرہ ہو چاہے وہ معرفہ ہو۔ مثال کے طور پہ ولدون ہے، یہ نکرہ ہے، اس کو جب ہم اس پہ دو زبر لگائیں گے یعنی حالت نصب میں لے کے آئیں گے
تو الف لگ جائے گا. تو یہ نکرا ہے مگر دو زبر لگا ہے تو الف کا اضافہ ہوا ہے. حامدون معرفہ ہے, اس پہ دو زبر لگائیں گے یعنی حالت نصب میں لے کے آئیں گے تو الف لگ جائے گا. تو الف کا تعلق نکرا معرفہ سے یا الف لام سے نہیں ہے. الف کا تعلق جو ہے وہ دو زبر سے. اگر دو زبر ہوگا تو الف لگے گا, دو زبر نہیں ہوگا تو الف نہیں لگے گا. اس میں سب سے پہلے دیکھتے ہیں فاسقتون. اگر آپ لوگ آڈیو سے بتا دیں یا چیٹ کر کے بتا دیں کہ فاسقتون کی حالت کیا ہے. حالت حالت رفع میں ہے جی، اور جنس اس کی جو ہے وہ مؤنث ہے، مونس ہے، عدد واحد اور ہے اور عدد مفرد اس کا نکرہ جو ہے. واحد ہے، اور وسعت جو ہے وہ نکرہ ہے. ٹھیک ہے جی. فاسقتون حالت رفع میں کیوں ہے؟ دو پیش ہے جی، دو پیش ہے. دو پیش کی وجہ سے ہم نے کہا ہے کہ یہ حالت رفع میں ہے. اور مؤنث کیوں کہہ رہے ہیں ہم اس کو؟ گولتا ہے اصل میں. ہے مربوطہ ہے. جی یہ گولتا تائے مربوطہ ہے جس کی وجہ سے ہم نے مؤنث کا. اس کا مذکر کیا ہوگا؟ فاسقون. اس کا مذکر ہوگا فاسقون. فاسقن. یہ اس میں صفت ہے اور یہ اوریجنلی مذکر ہوتا ہے. مؤنث بناتے ہیں ہم اس کو گولتا سے. اس کی واحد یہ واحد ہے. اگر اس کا مؤنث ہوتا, اس کا مثنیٰ ہوتا فاسقتون کا تو کیا ہوتا؟ فاسقتانی. فاسقتانی ہوتا. فاسقتان. تو یہ آپ خود سے سوال کریں گے نا انشاءاللہ تو اور پکا ہو جائے گا. تو فاسقتانی, فاسقتینی, فاسقتینی ہوتا. اور اگر اس کا جمع ہوتا تو کیا ہوتا؟ فاسقون. نہیں فاسقون. نہیں نہیں. فاسقین. ہاں فاسقاتن. نہیں, فاسقتن کی بات ہو رہی فاسقات. فاسقاتن. ہے جی. فاسقاتن, فاسقاتن. فاسقاتن, فاسقاتن, فاسقاتن. اور اگر اس فاسقن سے کی اور فاسقن کی بنائیں گے تو پھر مذکر کی بن جائے گی. فاسقن, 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 فاسقانی, فاسقینی, فاسقینی, فاسقونا, فاسقینا, فاسقین. فاسقون. فاسقین. فاسق. ٹھیک ہے جی. یہ تو ہو گیا فاسقتن. حالت رفع میں ہے, مؤنث ہے, واحد ہے اور نکرہ ہے. اچھا کوئی نئے ساتھی بتا دیں کہ کتابینی کی حالت کیا ہے. دو حضرات نے تو بھی بتا دیا, کوئی اور صاحب بتا دیں کہ کتابینی کی حالت کیا ہے. کتاب بھائی تو مصنع ہے سر. نصب اور کتابینی. جا رہا ہے. سب اور جر. ایک منٹ, ابھی جو ایک صاحب, مصنع کی حالت حالت کیا ہے؟ حالت نصب مصنع اور کی حالت حالت جر. اچھا جنہوں نے پہلے بولنا شروع کیا تھا نا وہی اگر اس کو پورا کر لیں پلیز. تو عدد میں تو مثنیٰ ہے, حالت میں کیا بتایا آپ نے؟ نصب اور جار نصب اور جر دونوں. ٹھیک ہے جی. نصب بھی ہو سکتا ہے, یہ جر بھی ہو سکتا ہے. جنس میں جنس یہ میں یہ مؤنث ہے. مذکر. جنس میں یہ مذکر ہے. اور مذکر. وسعت میں کیا جناب؟ نکرہ یہ ہے. نکرہ. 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 اگر اس کو معرفہ کریں گے تو کیا کریں گے؟ الکتابین ہے. الکتابین. ال لگ جائے گا. الکتاب. اگر تو یہ معرفہ ہو جاتا تو اس میں ال لگ جاتا. کتابن, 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 کتابانی, کتابینی, کتابینی. تو یہ کتابانی, کتابینی, کتابینی مثنیٰ ہے. اور کتابینی نصب بھی ہو سکتا ہے, جر بھی ہو سکتا ہے. اور یہ نکرہ ہے. اگر معرفہ ہوتا تو یا تو اس کا نام ہوتا یا اس پہ الف لام لگا ہوتا. ٹھیک ہے جی. چیٹ میں بھی آ رہا ہے رفع, مؤنث, واحد اور نکرہ. یہ غالباً پہلے کا بتایا آپ نے. ٹھیک ہے جی. المسلمات, اس کی حالت کیا ہے؟ رفع. حالت رفع. رفع ہے حالت رفع. اور مؤنث ہے. یہ رفع کیوں ہے؟ مؤنث سے جمع. جی کیونکہ آخر میں پیش ہے. آخر میں پیش ہے اس پیش لیے ہے یہ. یہ. ٹھیک ہے جی. اور جنس میں کیا ہے یہ؟ مؤنث ہے. یہ مؤنث. مؤنث ہے. اس کا واحد کیا جمع ہوتا ہے جی؟ سالم ہے. اور المسلمات کا واحد کیا ہوتا ہے؟ المسلمۃ. مسلمت. المسلمات. یہ ہو جائے گا معرفہ میں اور نکرہ میں ہو جائے گا مسلمتن. جی. عدد میں کیا ہے؟ واحد, مثنیٰ, جمع. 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 سالم. جمع. جمع سالم. جمع سالم ہے جی. اور وسعت میں کیا ہے؟ معرفہ باللام. معرفہ. معرفہ کیوں ہے؟ الف معرفہ لام ہے. کی وجہ سے. معرفہ. معرفہ. ٹھیک ہے جی. الف لام کی وجہ اللہ. سے. الف لام کی وجہ سے معرفہ ہے جی. جناتن, اس کی حالت کیا ہے؟ یہ نصب اور نصب جر اور ہے. جر. جناتن نصب و جر دونوں ہیں جی. دیگر حضرات بھی امید ہے کہ سمجھ رہے ہوں گے. کوئی سوال ہے تو اس کو یہیں پوچھ لیجیے کہ ہم اس کو نصب و جر کیوں کہہ رہے ہیں, یا مذکر کیوں کہہ رہے ہیں, یا مؤنث کیوں کہہ رہے ہیں. تو ساتھ ساتھ جو ہے وہ کوئی سوال ہے تو پوچھتے جائیے.
تو مؤنث جمع میں مسئلہ یہ ہے کہ اس میں آتن نہیں ہوتا، اس میں آتن ہوتا ہے، آتن ہوتا ہے، آتن ہوتا ہے. تو یہ جناتن ہے، جناتن ہے، جناتن ہے، مؤنث کی جمع ہے. اور جنس میں یہ مونس ہے. مونس ہے. مونس ہے. اس کا مذکر کیا بنے گا جمع جناب؟ مونس سے مکسر ہے. سمائی، یہ مذکر کیا بنے گا اس کا جناتن کا؟ مونس سے یہ سمائی ہے سمائی یہ. سمائی مونس ہے. بھائی اس کا مذکر نہیں بنے گا. کیوں؟ یہ سمائی سمائی مونس ہے. یہ کہاں لکھا ہے کہ سمائی مؤنث کا مذکر نہیں بنتا؟ یہ غیر حقیقی ہے نا. بنتا جناب. غیر حقیقی ہے، یہ غیر کہیے، حقیقی. یہ کہیے سمائی غیر مؤنث نہیں، غیر حقیقی. تو غیر غیر حقیقی حقیقی کا ہے. ایک ہی جنس ہوتا ہے، یا مذکر ہوتا ہے یا مؤنث ہوتا ہے، تو یہ مؤنث ہے. عدد میں جناب جمع مکسر. جمع. ٹھیک ہے جی، جمع ہے. مکسر ہے. جمع مکسر نہیں جناب، یہ جمع سالم ہے، مگر صرف جمع کہہ دینا کافی ہے. اور وسط میں کیا ہے؟ نکرہ. نکرہ ہے یہ. نکرہ. نکرہ. ٹھیک ہے جی. یہ معرفہ ہوتا تو ال لگ جاتا، الجناتن ہو جاتا. تو یہ نصب و جر دونوں ہو سکتے ہیں، مؤنث ہے، یہ جمع ہے اور نکرہ ہے. مسلمون، اس کی حالت کیا ہے؟ رفع. رفع. رفع ہے. رفع کیسے ہے؟ اس کے اوپر تو زبر لگا ہوا ہے. یہ کیونکہ اونا اس کی کی آواز ہے جو آخر میں. حالت نصب اور اونا جر نہیں ہے وہ جو اینا اور اینا آئے گی تو یہ اونا ہے، اونا سے رفع ہوگی. ہاں، ٹھیک ہے جی. ہم نے پورے مسلمونہ کو دیکھا ہے، اور یہاں پر ہے. پورے اونا کو دیکھیں گے. اونا جو ہے وہ رفع کی علامت ہے، تو ہم نے اس کو دیکھ لیا. اور جنس میں کیا ہے؟ یہ مذکر ہے. مذکر ہے. جنس میں مذکر ہے، اس کا جمع ہے. واحد مسلمون ہو جائے گا. عدد میں یہ جمع ہے، اور وسط میں یہ نکرہ ہے. نکرہ. نکرہ ہے. نکرہ ہے. وسط میں یہ نکرہ ہے. اور کلبینی، یہ حالت یہ نصب نصب اور اور جر جر ہے. ہے. نصب اور جر. یہ نصب اور جر دونوں ہو سکتے ہیں. کلبانی، کلبینی، کلبینی، نصب و جر دونوں ہو سکتے ہیں. اور مذکر ہے. جنس میں یہ مذکر ہے. ہاں جی غیر ع- مذکر. عدد میں غیر حقیقی ہے. یہ عدد میں تسنیہ یہ ہے. سامسہ تصنع ہے. ٹھیک ہے جی. تسنیہ ہے. مثنیٰ. مثنیٰ کہیں، تسنیہ کہیں. اور ہاں. وسط میں یہ نکرہ. نکرہ ہے. نکرہ. نکرہ ہے. نکرہ ہے. ال لگ جاتا تو معرفہ ہو جاتا. علماء، اس کی حالت رفع. یہ رفع ہے. رفع ہے. یہ رفع ہے. پیج سے مذکر. ہمیں معلوم چلا کہ یہ رفع ہے. اور جنس میں یہ ہاں. مذکر ہے. مذکر. مذکر ہے. یہ مذکر ہے. عدد میں یہ جمع ہے. جمع ہے. جمع ہے. اور وسط میں نکرہ. نکرہ. نکرہ ہے. اگر یہ معرفہ ہوتا تو اس پہ ال لگ جاتا. یہاں پر یہ نکرہ ہے. الگ. اچھا جی. الشمسی کی حالت کیا ہے؟ یہ جر ہے. نصب جناب جر ہے. نصب اور جر. نصب اور نصب جر. اور جر. یہ نصب و جر کیسے ہے؟ اسی کے نیچے زیر. الشمس. الشمسی. ہاں، تو اب یہ شمسی. نصب جر دونوں ہیں. الشمس والشمس. جر ہے. نہیں، ابھی آپ لوگ کہہ رہے تھے نا نصب جر دونوں ہے، تو نصب جر ہے، نصب ہے یا جر ہے؟ جر ہے. جر. نہیں جر صرف ہے. جر ہے. صرف جر ہے. صرف جر ہے، نصب جر تو نہیں ہے نا. نہیں نہیں. اگر یہ نصب صرف ہوتا جر. تو کیا ہوتا؟ الشمس. یہ الشمس. نصب شمسا. الشمسا ہو جاتا. شمسن، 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 تو الشمسو، الشمسا، الشمسی. اور جنس میں کیا ہے؟ یہ یہ مذکر. یہ مونس. مؤنث ہے. مؤنث. سے سمائی ہے. مونس ہے. ٹھیک ہے. یہ اہل عرب سے سن کے معلوم چلا ہے کہ یہ مؤنث ہے. عدد میں یہ واحد. واحد ہے. واحد ہے. اور وسط میں معرفہ. معرفہ. معرفہ ہے. معرفہ ہے. وسط میں یہ معرفہ ہے. جی. انہارن، یہ حالت انہار. رفع. دو حالت پیش نے رفع. بتایا کہ یہ حالت حالت رفع میں رفع. ہے. جنس میں یہ مذکر ہے. یہ مذکر ہے. جنس میں یہ اس مذکر کی ہے. عدد میں جمع ہے. یہ جمع جمع ہے. ہے. یہ نہرون کی جمع ہے. نہرون کی جمع ہے. اور نکرہ ہے یا معرفہ ہے؟ نکرہ. یہ نکرہ. نکرہ ہے. ال لگ جاتا تو معرفہ ہو جاتا. صادقینی، اس کی حالت کیا ہے جی؟ نصب اور جر یہ دونوں. نصب اور جر. نصب اور جر دو. یہ نصب اور جر دونوں ہیں.
صادقون، صادقانی، صادقینی، صادقینی۔ جنس میں یہ مذکر ہے، مذکر ہے، مذکر ہے، اگر یہ مؤنث ہوتا تو کیا ہوتا؟ قطعینی، صادقتینی۔ جی، اس کا واحد ہوتا ہے اس کا مذکر کا واحد ہے صادقون، اس کا مؤنث واحد بن جاتا ہے صادقتن، تو صادقتن، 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 صادقتانی، صادقتینی، صادقتینی، تو تا آ جاتا۔ جن عدد میں جناب مثنی، مثنیٰ، مثنیٰ ہے، اور وسط میں نکرہ، نکرہ، نکرہ ہے، الف لام ہو جاتا تو معرفہ ہو جاتا۔ المقعدانی، جی المقعدانی کی حالت کیا ہے؟ نصب اور جر، یہ حالت نصب اور جر نصب ہے۔ اور جر، رفع، جی اب دو جواب آ رہے ہیں، ایک جواب آ رہا ہے رفع، نصب و جر، اور ایک جواب آ رہا ہے رفع، تو کون ہمیں اور بتائے گا وہ کہ نصب نصب ہے؟ آنے حالت آنے ہے، جر ہے۔ مثنی ہے، اس لیے یہ جو ہے رفع ہے۔ جی تو نصب جر والے انہوں نے کیسے اس کو پہچانا کہ نصب جر ہے؟ آنے ساتھ لگ رہا ہے، تو آنے کی ہاں جی، یہ رفع ہے۔ آنی جو ہے وہ رفع کی پہچان ہے۔ المقعدانی، المقعدینی، المقعدینی، آنی، عینی، عینی، تو آنی بتا رہا ہے کہ یہ حالت رفع میں، نصب یا جر ہوتا ہاں، تو یہ حالت المقعدینی ہو جاتا۔ جی جنس میں کیا ہے یہ؟ مذکر ہے، مذکر، جنس میں مذکر ہے، عدد میں تسنیہ، مثنیٰ ہے، مثنیٰ، اور وسط میں معرفہ، معرفہ، معرفہ۔ کسی بھائی کو کچھ سمجھ میں نہ آ رہا ہو تو پلیز اس وقت پوچھ لیجیے۔ جی باغستانہ، اس کی حالت کیا ہے؟ یہ حالت نصب ہے، نصب اور جر۔ نصب و جر دونوں ہیں، یعنی یہ غیر منصرف ہے، جی، باغستانو، باغستانہ، باغستانہ، تو یہ نصب و جر دونوں ہیں۔ دونوں اور جنس میں یہ مذکر، سمائی ہے، مذکر، مؤنث، مؤنث ہے، سمائی، سارے شاید مؤنث ہیں، جی یہ مؤنث ہے، اور مؤنث ہے، جنس میں کیا ہے؟ واحد ہے، واحد، واحد ہے، سوری، عدد میں واحد ہے، اور وسط میں معرفہ، معرفہ، معرفہ ہے، نام ہے اس لیے معرفہ ہے۔ الکتبہ، اس کی حالت کیا ہے؟ نصب، حالت نصب اور جر دونوں، ناصب نصب ہے، نصب ہے، نصب، حالت الکت نصب نصب، ہے۔ حالت جی الکتبو، الکتبا، الکتبی، تو یہ حالت نصب میں ہے، جر میں ہو جاتا تھا الکتبی۔ اور جنس میں کیا ہے جی؟ مذکر، جنس میں یہ مذکر، مذکر ہے، عدد میں یہ جمع جمع ہے، ہے، جمع ہے، جمع، اور عدد میں معرفہ، یہ جمع ہے، اور نکرہ میں وسط میں یہ معرفہ ہے الف لام کی وجہ سے۔ سوقانی، اس کی حالت کیا ہے؟ رفع، جا رہا ہے، حالت رفع، حالت رفع، رفع ہے، ٹھیک ہے جی۔ آنی نے بتایا کہ یہ رفع حالت ہے، رفع میں ہے۔ جنس میں یہ مذکر ہے، مؤنث، مذکر، مؤنث، مؤنث، جی مؤنث، اس کو تو یاد رکھیں، یہ تو مؤنث ہے۔ اور مؤنث ہے، عدد میں جناب یہ تسنیہ جمع ہے، ہے، یہ جی ہاں، نہیں مثنى، تسنیہ، تسنیہ، جی ہاں، جی ہاں، وہی صحیح۔ تسنیہ، تسنیہ مثنیٰ کی بات ہے۔ اور وسط میں نکرہ، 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 نکرہ ہے۔ المساجدی، جی اس کی حالت کیا ہے؟ جر، جر، جا رہا ہے، جر، یہ حالت جر میں، جی ہاں، المساجد و المساجدہ، المساجدی، ایک اور یہ جنس میں کیا ہے؟ مذکر، جنس مذکر ہے، مذکر، عدد میں یہ جمع، جی مسجدن کی جمع ہے، اور جی، وسط میں کیا ہے؟ یہ عارفہ، معرفہ ہے۔ رہتے کہہ رہا تھا کہ آپ نے کہا کہ یہ آنی جو ہے یہ حالت رفع میں ہے، جی اس کی وضاحت کر دیں تھوڑا۔ ہم نے پڑھا تھا نا صفحہ نمبر 18 میں، کہ واحد سے مثنیٰ بنانے کے لیے آنی کرتے ہیں، یعنی جو اگر مثنیٰ کرنا ہو رفع واحد سے تو حالت رفع میں آنی ہوتا ہے، اور حالت نصب اور جر میں عینی اور عینی ہوتا ہے۔ اچھا پھر ہم نے اس کو مزید سمجھا تھا اسی سبق میں آگے جا کر، اور یہ صفحہ نمبر 18 پہ آئیے، اور یہاں یہ بتا رہے ہیں کہ جو آنی ہے، عینی اور عینی ہے، یہ مثنیٰ کی پہچان ہے، یہ مذکر میں بھی ہوتا ہے اور ہاں مؤنث جی، میں بھی ہوتا نیچے ہے۔ بالکل چارٹ بنا ہوا ہے سامنے،
تو یہ جو چارٹ ہے نا اس کو دیکھ لیں، اس میں رفع نصب جر ہے، واحد ہے، مثنیٰ ہے، جمع ہے، اس سے مذکر و مؤنث دونوں آ جاتے ہیں، اس میں سالم و مکسر دونوں آ جاتے ہیں۔